جادو سے اگر حکومت دے جائے, کیونکہ آج کل میں کہنا نہیں چاہتا کہ یہ پی ٹی آئی جو ہے اسی مندر پہ چڑھ پڑی ہے, کسی کے پاس بھوت ہے, کسی کے پاس جادو کی لکڑی ہے, تو ایسے حکومت نہیں چلتی. یہ جادو اور بھوتوں نے اس ملک کی معیشت کو بھوت بنا دیا. اگر ان کے پاس جادو میں حکومت تبدیل کرتے ہیں تو جادو سے یہ کچھ دے دیں, جہاں پہ اب آخری نبی کے بعد تو نبی نہیں آیا تھا, حضرت موسیٰ کے زمانے میں من سلوا آیا تھا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو من سلوا دے دے اور یہ دعا کر لیں ان کے پاس ہے, لوگوں کے گھروں میں چاول آٹا بھی بھیجتے جائے, تو پھر تو یہ حکومت نہیں رہے.